बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। मोहतरमुल मकाम मोमिनीन इकराम, नाज़रीन व नाज़रात, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक इलेक्ट्रॉनिकली शुरू होने वाले दरस कुरान बनामे सखावतुल कुरान की आज 18वीं नशिस्त का सूरतुल बकरा की आयत नंबर 47 रुबअ जहां खत्म हुआ है, 5वां रुकू जहां खत्म हुआ है, वहां से आगाज हो रहा है, जिसमें एक आयत कल ज़िम्नन पढ़ी गई थी, जिस आयत में अल्लाह फिर बनी इसराइल को, याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद को अपनी निअमतें याद करा रहा है और उन्हें यह फरमा रहा है कि मैंने तुम्हें फजीलत बख्शी तुम्हारे जमाने के लोगों पर। इसके बाद की आयत में तकवा की डिमांड है और अल्लाह फरमा रहा है वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैआ। उस दिन से डरो, क़यामत के दिन से, जिस दिन कोई शय किसी शय का बदल नहीं बन सकेगी, सब्स्टिट्यूट कोई नहीं होगा। कि मसलन मैं कहूं कि मैं जो फलां काम करके आया था, इसको मैं अपनी ड्यूटीज के अगेंस्ट में आज दे दूं कि बारे इलाहा मैंने फलां जगह झाड़ू दिया था, रास्ता था लोगों का, उस झाड़ू देने की वजह से मेरी जो नमाजों की कमी है वो पूरी कर दे। ऐसे नहीं होगा, ड्यूटीज तो परफॉर्म करनी पड़ेंगी। वला युक़बलु मिनहा शफ़ाअतुन वला युख़ज़ु मिनहा अदलुन वला हुम युनसरून। उस दिन सिफारिश बेजा कबूल नहीं होगी और कोई अदला बदला अनफेयर नहीं होगा और मदद भी वहां कोई नहीं की जाएगी। ये समझें आप कि वहां पर मदद होगी, चीटिंग नहीं है, वहां पर मदद होगी मगर कुछ मदद के काबिल होंगे तो तभी होगी। इसके बाद किस्सा शुरू हो रहा है बनी इसराइल का, जिनको फिरऔन कत्ल करता था, जिनके बच्चों को नजूमियों ने उसको ये बताया था। ये जो एस्ट्रोलॉजिस्ट है या एस्ट्रोनोमिस्ट, एस्ट्रोलॉजिस्ट ने उसको ये बताया था कि एक बच्चा आएगा, बनी इसराइल में पैदा होगा, जो तेरे तख्तो ताज को ताराज कर देगा। उसको उस बच्चे की तलाश थी। उस बच्चे की तलाश की पादाश में उसने 70,000 बच्चा बनी इसराइल का कत्ल करवा दिया। जो बच्चा पैदा होता वो काहिनों से, नजूमियों से पूछता कि किस इलाके में होगा, तो मसलन वो कहते, मिसाल के तौर पर बिला तशबीह अर्ज कर रहा हूं, मसलन वो कहते बैतुल मुक़द्दस में होगा, तो बैतुल मुक़द्दस के बच्चे मार देता। मसलन वो कहते कि जॉर्डन की सरहद पे होगा, फिलाडेल्फिया जिसका नाम था, अम्मान, तो अम्मान के बच्चों को मरवा देता। ये उसका तरीका था। वैसे तो वो इजिप्ट में था उस वक्त, उसका जरा दायरा और भी वसी था। तो इसको अल्लाह याद कर रहा है नेमतों में से। वो जो नेमतें हैं, अल्लाह ताला पहले इजमाल और फिर तफसील बयान कर रहा है। उन नेमतों में एक नेमत मेरी ये है कि मैंने जो तुम लोगों को, बनी इसराइल को, फिरऔन के शर से बचाया और फिरऔन की आल के शर से बचाया। यसुमूनकुम सूअल अज़ाब, वो तुम्हें सख्त अजाब में मुब्तला करते थे, मजा चखाते थे। युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम व यस्तहयूना निसाअकुम, तुम्हारे बेटों को मार देते, लड़कों को, और लड़कियों को अपनी खिदमत के लिए जिंदा रखते कि वो उनकी लौंडियां बन जाएंगी। जैसे आजकल बादशाह कई मुल्कों के रियाल, दिरहम, दिनार की ताकत पर गरीब मुल्कों की लड़कियों को लाकर अपने घरों में लौंडियां बनाते हैं
اور ان سے پھر اور بھی کام لیتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک اور نعمت کا ذکر فرماتا ہے کہ جب اے بنی اسرائیل ہم نے تمہارے لیے پانی میں سے پتھر نکالا تھا، اس کو بھی ہماری نعمت کو یاد کرو۔ اور پھر اللہ یاد کروا رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کے چلے کو کہ 40 راتوں کے لیے جو موسیٰ گئے طور پر، اور تم نے کیا کیا کہ بچھڑے کو خدا بنا لیا، اس کی پرستش تم کرنے لگ گئے۔ اس کے بعد اللہ فرماتا ہے ثم عفونا بعد ذالک، ہماری نیکیاں دیکھو، ہماری خیر دیکھو، ہمارا ظرف دیکھو، ہمارا صبر دیکھو، ہماری عنایت دیکھو، ہماری کرم نوازی دیکھو کہ ہم نے ساری تمہاری لغزشوں کے باوجود تمہیں معاف کر دیا۔ اس کے بعد آگے پھر اور مزید بیان کر لیں گے، پھر کچھ اور نعمتوں کا ذکر آئے گا۔ یا بنی اسرائیل اذکروا، یہ بنی کی یہ جو مد ہے چھوٹی ہے، یہ 2 سے 3 دفعہ ہوتی ہے، اور اسرائیل کی 4 سے 6 مرتبہ، یہ جو موٹی مد ہے، بڑی مد۔ یا بنی، بنی بنو تھا، حالت نسبی میں بنی ہو جاتا ہے، بنو اسرائیل بن جائے گا نسبی حالت میں بنی اسرائیل، یا جری حالت میں بنی اسرائیل۔ یا منادہ ہے، یا ندا ہے، بنی منادہ ہے، اے اسرائیل کے بیٹو، یعقوب کے بیٹو، اذکروا نعمتی اللتی، یاد کرو میری ان نعمتوں کو، اللتی جن کو انعمت علیکم میں نے تم پہ نازل کیا، انعام کیا، انعام کیا، انعام تو بیسیکلی انعام کیا، یعنی جس کے اگینسٹ میں لیبر نہ ہو اس کو کہتے ہیں انعام، کوئی گفٹ، پرائز کہتے ہیں نا انعام۔ آج کل تو نوبل پرائز ملتا ہے ان کو جن کی لیبر ہو، یہاں پر انعام وہ ہے جو لیبر تمہاری کوئی نہیں تھی۔ وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور میں نے فضیلت دی تمہیں عالمین پر۔ یہ عالمین پر الف لام استغراق کا نہیں، ورنہ پھر وہ ہم سے بھی افضل ہو جائیں گے۔ ہاں، وہ صرف اپنے زمانے کے، جیسے حضرت مریم کو کیا کہا کہ علی نساء العالمین، وہ عالمین سے مراد بی بی فاطمہ مراد نہیں ہے، ہاں بی بی خدیجہ کا دور نہیں ہے، وہ اس زمانے کی عورتوں کی نساء العالمین کی سردار تھا، اپنے تک اور اپنے سے پہلے، ہاں اپنے اور جی اپنے زمانے، بلکہ آپ یوں کہہ سکتے ہیں زیادہ بہتر یہ رہے گا اپنے زمانے، کیونکہ یہ جو بنی اسرائیل تھے ان کے بارے میں یہ ثابت نہیں ہے کہ یہ پہلوں سے زیادہ افضل تھے، اپنے زمانے، جو اپنا ان کا زمانہ تھا، جو ان کا ٹائم تھا۔ جیسے ہمارے امام، اب مثلا امام علی نقی علیہ السلام جن کی شہادت کا دن کل تھا، ولادت کا دن پرسوں ہے، کل ہے، بلکہ کل یعنی جو منڈے، یہ ولادت کا دن ہے، تو امام علیہ السلام کو آپ کہیں گے وہ اپنے زمانے کے افضل تھے، یہ نہیں کہیں گے کہ اپنے زمانے سے پہلے بھی افضل تھے، ورنہ پھر ماننا ہوگا وہ اپنے باپ سے افضل ہوں یا مولا علی سے افضل ہوں، حضور سے تو وہ افضل نہیں۔ اس لیے ہمیشہ جب سیرت نگار لکھتے ہیں سیرت تو یہی لکھتے ہیں کہ میری بھی ایک کتاب ہے امام علی نقی علیہ السلام کی سیرت، ہے نا آپ کے پاس؟ جی ہاں، اس میں میں نے بھی یہی لکھا ہے کہ اپنے زمانے کے افضل ترین انسان تھے، اپنے زمانے کے زیادہ عبادت گزار، اپنے زمانے کے زیادہ زاہد، آپ سے پہلے کے زمانے میں ان کے آباء و اجداد ان سے یقیناً افضل تھے۔ وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور میں نے، خدا نے تم لوگوں کو فضیلت دی عالمین پر، اپنے زمانوں پر۔ یہ الحمدللہ رب العالمین نہیں آئے گا، وہاں عالمین سے مراد سارے زمانے، وہ فرق ہم کیسے کریں؟ یہی تفسیر ہے کہ یہ جو الف لام آیا ہے وہاں استغراق کا ہے، یہاں استغراق کا نہیں ہے، وہاں پر ٹوٹل مراد ہے، یہاں ٹوٹل مراد نہیں۔ یہی ہمیں علم النحو بتائے گا، گرامر بتائے گی۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا
شفاعت ولا یؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون، اور ڈرو اس دن سے لا تجزی نفس عن نفس شیئا، کبھی کہا یجعل الولدان شیبا، اس دن سے ڈرو جس دن بچے بوڑھے ہو جائیں گے، اللہ اکبر، اس دن سے ڈرو یوم لا ینصرون، جب کسی کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی۔ کبھی کہا اس وقت سے دن سے ڈرو جس دن باپ بیٹے سے بھاگے گا، بھائی بھائی سے بھاگے گا، نفسا نفسی کا عالم ہوگا۔ آپ کے وہ محسن شاہ تھے نا بونگے والے، وہ جب مجلس پڑھنے آتے تھے تو وہ یہی کہتے تھے لوگ سودا سلف خرید کر رہے ہوں گے، اسی دوران میں آواز آ جائے گی، سور پھونک دیا جائے گا۔ وہ عاشق قیامت کو عاشق قیامت اسی لیے کہتے تھے، آپ کے یہاں بھی انہوں نے اشارہ پڑھا کہ وہ قیامت کی گفتگو بہت زیادہ کرتے تھے، ڈراتے تھے بہت زیادہ۔ قیامت سے اگر انسان ڈرے تو گناہ نہیں کرتا، گناہ وہی کرتا ہے جو قیامت کی معرفت نہیں رکھتا۔ یوم قیامت جب انسان کو پتا ہو کہ برہنہ کھڑا ہوگا، سوائے تقوی کے کوئی لباس نہیں اور کوئی چیز وہاں کام آنے والی نہیں، تو گناہ نہیں کرے گا۔ ولا يقبل منها شفاعت، اور اس دن قبول نہیں کی جائے گی سفارش۔ اب یہ غلط فہمی نہ ہو کہ محمد و آل محمد کی جو سفارش ہے وہ بھی رد ہو جائے گی، نہ، ان کی سفارش تو بالکل کام آئے گی۔ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ شفاعت کام نہیں آئے گی، ایک دوسرے کی شفاعت، یا اگر ہم نے اہل بیت عصمت و طہارت کے مذہب کی دھجیاں اڑائی ہوں گی تو پھر اہل بیت کس طرح ہماری سفارش کریں گے کہ تم تو ہمیں بدنام کر کے آئے ہو، تمہیں تو ہمیں سزا دینی چاہیے، تم کس طرح چاہ رہے ہو کہ ہم تمہیں جزا دلوائیں؟ یہ ولا يقبل منها شفاعت، شفاعت کا ذکر قرآن میں 13 مرتبہ آیا ہے، شفاعت کا لفظ۔ وہ آپ ہمیشہ نہیں سنتے وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ، اس دن سے ڈرو کہ جس دن اس سے پہلے راہ خدا میں خرچ کر لو، قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ کوئی بزنس، نہ کوئی دوستی، نہ کوئی سفارش۔ وہ تو اس میں ہے سورہ منافقون میں، موت کے آنے سے پہلے خرچ کر لو۔ وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت۔ اچھا، جیسے یہ فما تنفعهم شفاعت الشافعین، قیامت کے دن سفارش کرنے والوں کی سفارش کام نہیں آئے گی، یہ عام جو لوگ ہیں ان کی بات ہو رہی۔ ولا تنفع الشفاعت عنده الا لمن اذن له، اللہ کے نزدیک شفاعت کوئی نہیں ہوگی مگر ان کے لیے جو معذون، جن کی اجازت ہے، ہاں اذن ہے تو بالکل ہوگی۔ ولا يشفعون الا لمن ارتضى، وہ سفارش نہیں کریں گے مگر ان کی جو چنے ہوئے لوگ ہوں گے، ہاں چنے ہوئے لوگوں کی تو سفارش ہونی ہے۔ لا يملكون الشفاعة الا من اتخذ عند الرحمن عہدا، سفارش کوئی نہیں ہوگی مگر ان کی ہوگی جن کا اللہ کے پاس عہد ہے، ہاں وعدہ کیا ہے، بالکل۔ وما للظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع، ظالموں کے لیے سفارش کوئی نہیں ہوگی، قاتلوں کے لیے سفارش نہیں ہوگی۔ اور یہ قرآن تو کہہ چکا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ التَّوَّابَ الرَّحِيمَ۔ اے میرے حبیب، پہلی صدی ہجری کا مسلمان اگر آپ کے پاس آتا ہے اور وہ بھی استغفار کرتا ہے اور آپ بھی استغفار کریں ان کے بیاف پر، تو پھر اللہ کو تواب و رحیم پائیں گے۔ یعنی حضور کی سفارش تو پہلی صدی ہجری والوں کے لیے بھی ہے اور ہم فقیروں کے لیے بھی یقیناً ہے، اور ان کے خاندان کی۔ یہ ذرا سی گفتگو اس لیے بتا دی کہ ایک غلط فہمی سی ہو جاتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ بھئی انہی آیتوں سے اندازہ ہو رہا ہے کہ شفاعت تو کوئی ہونی نہیں، تو ہم محمد و آل محمد کی کیوں مدد طلب کریں جب سفارش نہیں ہونی؟ تو یہ غلط فہمی دور ہو جائے، ان کی سفارش تو ہوگی، بلکہ حضور کا یہ جملہ ہم جیسے گناہگاروں کو تسلی دلا رہا ہے۔ فرمایا شفاعتی
अहलिल कबाइर मिन उम्मती। अल्लाह अकबर। फरमाते हैं जब किसी ने पूछा कि आपकी सिफारिश मुत्तकियों को होगी, आपने फरमाया मेरी शफाअत क़यामत के दिन मेरी उम्मत के गुनाहाने कबीरा करने वालों को होगी। लीजिए, हाँ ये नहीं बिल्कुल होगी, क्यों नहीं होगी, मगर फर्म बिलीव तो हो कम से कम। गुनाह के बाद जरा सा इंसान खौफ तो खा जाए, थोड़ा सा हया तो आ जाए इंसान को कि मैं हुजूर के मुंह कैसे लगूंगा, कि मैं तो तार तार करके आया हूं आईने इलाही को। ये अगर एहसास पैदा हो जाए अहले कबाइर में, तब भी अल्लाह ताला माफ फरमाएगा और हुजूर की शफाअत कबूल होगी। फिर ये भी फरमाया इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने, वमन सर्रहु अन यनफअहु शफाअतु शाफिईन इंदल्लाह फलयतलुब इलल्लाह अन यरदा अनहु। जो अल्लाह की सिफारिश का तालिब है उसे अल्लाह को राजी भी करना चाहिए। हाँ, ये तो नहीं कि भाई आप कहें जी सिफारिश होगी मगर राजी ना हो। हमारे राजा साहब एक बड़े ओहदे पे फायज हो गए थे, हमारे गांव सनराल वाले सारे के सारे टूट पड़े कि जी आपके क्लास फेलो, ओहदे पे चले गए। हर सनराल का बंदा हाथ में वो पकड़ के अपनी नहीं गन्ने नहीं वो एप्लीकेशन, हाँ फेरिस्त एप्लीकेशन, वो राजा साहब को लाइन लगा हुआ कि आप तो वही वो हमारे अलामा साहब के हैं ना क्लास फेलो। तो अब ऐसे थोड़ी है कि वो राजा साहब सारे सनराल को ही जॉब दिला देंगे, ऐसे नहीं हो सकता। थोड़ी सी क्वालिफिकेशन तो देखी नहीं होगी। अगर बंदे ने मैट्रिक ही नहीं किया तो जॉब कैसे मिलेगा। तो ये थोड़ा सा प्राइमरी मिडिल मैट्रिक के जो मराहिल हैं वो तो तय करें ना। चलिए थोड़ी से नंबर कम होंगे तो सिफारिश करवा देंगे 20-25 नंबर। ये तो नहीं हो सकता कि सिफर वाले को हम 100 कर दें, ये अदले इलाही के खिलाफ हो जाएगा। अगरचे उम्मीद तो हमारी यही है कि फजले इलाही हो, अदल तो हो ही ना, वरना अदल हम गरीब तो अदल के काबिल ही कहाँ है। वो क्या कहा था उसने, अदल करें थे थर थर कंबन ऊंचियां शाना वाले हो, फजल करें थे बख्शे जाओ मैं जय मुंह काले हो। वो सुल्तान बाहू ने जो कहा था ये है, बिल्कुल दुरुस्त है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि इसकी वजह से, इस फिक्र की वजह से आपके अंदर गुनाह का जज्बा पैदा हो, नऊजुबिल्लाह, कि भाई मैं गुनाह करूं कोई बात नहीं, बख्शा तो जाना ही है ना, नऊजुबिल्लाह। तो ये जरा सी गुफ्तगू आ गई कि आपको अंदाजा हो जाए कि शफाअत होगी, मगर हमें थोड़ा बहुत मेहनत तो खुद करनी होगी। इज़ा कान यौमुल क़ियामत बअसल्लाहुल आलिम वल आबिद फ़इज़ा वक़फ़ा बैन यदै अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल क़ील लिल आबिद इंतलिक़ इलल जन्नह व क़ील लिल आलिम क़िफ़ तशफ़अ लिन्नास बिहुस्न तादीबिका लहुम। ये है जबरदस्त हदीस जो आज के दर्स की जान समझ ले। क़यामत का जब दिन होगा, हमारे छठे इमाम का इरशाद है, क़यामत का जब दिन होगा अल्लाह फरमाएगा आबिद से इंतलिक़ इलल जन्नह, आबिद जन्नत में चला जा, इजाजत है। आलिम से कहेगा, वो आलिम जिसकी मुखालफत हिंदुस्तानियों पाकिस्तानियों में, खासतौर पे पाकिस्तानियों में और फिर खासतौर पे पंजाबियों में फर्ज शुमार होती है। जी हाँ, यानी आजकल मुआशरे में ये ड्यूटी है कि आलिम का अगर मुखालिफ नहीं तो वो मोमिन कैसा, आलिम के खिलाफ जो कुछ हो सके जहर उगलो। क़ील लिल आलिम क़िफ़, आलिम से अल्लाह कहेगा तू रुक जा यहां पर। क्यों रुकू? अल्लाह फरमाएगा बता अपने साथ किस किस को जन्नत में ले जाना चाहता है। जो तूने अवाम की बुराइयों पर, ना सजा पर सब्र किया था, उस सब्र के एवज आज हम तुम्हारी सिफारिश को कबूल कर रहे हैं। तो आलिम की जब सिफारिश कबूल है तो क्या हुजूर की नहीं होगी, अहले बैत की नहीं होगी? तो आलिम को वही हमारे सरदार अमीर ने कहा कि साईं इसका मतलब यह है कि ज्यादा ही सताएं आपको, ताकि ज्यादा हमारे गांव वालों को बख्शवा दें। आप जितना सताएंगे उतने ज्यादा लोगों को आप बख्शवाएंगे। क्या कहना, फिक्र हो तो ऐसी हो सरदार जैसी रहमतुल्लाह अलैह।
بخشو، ہاں بخشو تو بالکل، بے شک وہ پھر منزل ہے نا، وہ منزل، وہ پاک، ہاں وہ اخلاص کہاں پیدا ہوتا ہے، خاص طور پہ ہمارے ماحول میں جہاں لمحے لمحے پہ مشکوک غذا ہے، جہاں مسجدوں مراکز میں حرام غذائیں کھلائی جا رہی ہیں، مشرکوں کے ہاتھ کے پکے ہوئے کھانے کھا رہے ہیں اور شفاعت محمد و آل محمد کی امید رکھ رہے ہیں، کیسے ممکن ہے؟ بدن نجاست سے بھر جائے اور ہم کہیں وہ آئے تطہیر کے مصادیق ہماری سفارش کریں، تو ڈرنا تو پڑے گا یہاں پر بہت۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عدل، عدل سمجھتے ہیں نا؟ عدل کا مطلب ہوتا ہے ہم پلہ، یعنی کوئی چیز سبسٹیٹیوٹ، مثلا یہ فون میں نے آپ کو دیا، اس فون کے بدلے میں آپ کوئی ایسی چیزیں جو اس فون کے برابر ہو، اس کو کہیں گے عدل۔ یہ جو عدل الہی یہی ہے کہ میں نے ایک نماز پڑھی، اللہ مجھے ایک کا ثواب دے دے، ایک روزہ رکھا، ایک ہی کا مجھے ثواب دے۔ فضل یہ ہے کہ ایک رکھا، وہ مجھے کہہ رہا ہے میں 60 سال کے روزوں کا ثواب دوں، رکھا ایک ہے، یہ فضل ہے۔ عدل سمجھ گئے نا آپ؟ عدل۔ قتل علی لشدت عدل، وہ مارکۃ الآراء تھیسس جارج جورڈاک کا، اللہ اکبر، جس نے مصر کا، لبنان سے تعلق رکھنے والا، اس نے یہ تھیسس لکھا یونیورسٹی کے لیے، ڈاکٹریٹ کے لیے، اور اس نے اس تھیسس کا عنوان لکھا علی قتل کیے گئے اس لیے کہ وہ عدل میں شدید تھے۔ علی اگر عادل اتنے سخت نہ ہوتے تو قتل نہ ہوتے۔ ذرا غور کریں، ہم اس علی کے ماننے والے ہیں، جی ہاں۔ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور ان کی مدد نہیں کی جائے گی۔ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، اور یاد کرو یا یاد کراؤ اس وقت کو جب ہم نے تمہیں اے بنی اسرائیل نجات دی، من آل فرعون، فرعون کی آل سے۔ اب فرعون کی آل میں آپ بتائیے ایمان سے، اگر آل میں بیوی شامل ہے تو کیا آسیہ کا کوئی شر تھا؟ یہ قرآن کی دلیل ہے کہ آل میں بیوی شامل نہیں ہوتی، ورنہ آسیہ کا کون سا شر ہے جس سے ہم نے تمہیں نجات دی؟ وہ تو بیچاری مومنہ تھی، وہ تو ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون، اللہ اکبر، قیامت تک کے لیے اہل ایمان کی رول ماڈل کا نام ہے آسیہ۔ ذرا غور فرمائیں پھر آپ۔ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ، اور اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے تمہیں نجات دی، تم سے مراد بنی اسرائیل، من آل فرعون، فرعون کی آل سے، وہ آل سے مراد وہی قبیلہ، شاباش۔ یسومونکم سوء العذاب، جو تمہیں بہت زیادہ عذاب میں مبتلا کرتے تھے۔ یذبحون ابناءکم، یہ بیان آ رہا ہے، وضاحت، یہ کلیریفیکیشن، وہ کیا تھا سوء العذاب، کیا تھا؟ یذبحون ابناءکم، تمہارے بیٹوں کو تو ذبح کر دیتے، وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ، اور تمہاری لڑکیوں کو، یہاں نساء سے مراد لڑکیاں، غور کریں، وہ جو نساءنا وَنِسَاءَكُمْ، اب سمجھ میں آ گئی بات، وہاں بیویاں نہیں مراد، لڑکیاں مراد ہے۔ دیکھو قرآن کی تفسیر کر رہا ہے، اور زندہ چھوڑ دیتے تھے تمہاری لڑکیوں کو۔ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ، اور اس میں تھی بلا تمہارے رب کی طرف سے، وہ بلا جو کہ عظیم ہے۔ یہ بلا عربی کی بلا ہے، اردو کی نہیں۔ اردو کی بلا وہ ہوتی ہے جو قبرستان میں نظر آتی ہے، عربی کی بلا امتحان، جی آزمائش، ٹیسٹ، جی۔ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ، اور اس وقت کو بھی یاد کرو جب ہم نے پھاڑ دیا، یہ فرقہ جانتے ہیں نا، فرقہ، یہ فرقہ پرستی کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ پھاڑ دیتے ہیں آپ، ہاں، تفریق، ڈویژن، یعنی کہتے ہیں فرق مبارک پھٹ گیا۔ یہ فرق کیا ہوتا ہے؟ یہ اگلا حصہ، اس کو کہتے ہیں فرق۔ ہاں، حضرت حور کا بھی فرق پھٹ گیا۔ اچھا، فرق اس کو بھی کہتے ہیں، یوں بھی اور یوں، یہ اگر یہاں تلوار لگی ہے تو فرق پھٹ گیا، یعنی
इसके दो टुकड़े हो गए। हजरत अली अलैहिस्सलाम को भी फर्क मुबारक कहते हैं, वो फर्क वही है जो डिवीजन करता है, फर्क डिवीजन करता है। फारूक को फारूक क्यों कहते हैं? फुरकान, फुरकान को फुरकान इसीलिए कि वो फर्क ज्यादा करता है। हजरत अली अलैहिस्सलाम फारूक आजम है, उनसे बेहतर फर्क तो हक व बातिल में कोई कर ही नहीं सकता। वही हमारी नजर में सिद्दीक अकबर है। और सिद्दीक आजम कौन है? ये टेस्ट है, बता चुका हूं। उम्मत में है कोई साहब साहबी है, शाबाश शाबाश, अबू जर सिद्दीक आजम के कोई आसमान ने साया नहीं किया किसी ऐसे शख्स पर जो अबू जर से ज्यादा सच्चा हो। क्या कहना, कन्वर्टेड हो तो ऐसा हो कि सिद्दीक आजम की मंजिल पे पहुंचे, कि अगर मौला उसका सिद्दीक अकबर हो तो वो सिद्दीक आजम हो। सुभान अल्लाह। ये मैं अपने अल्फाज के लिए कह रहा हूं, कोई ऐसा नहीं कि कोई लिखा हुआ है कहीं समझाने के लिए। जी हाँ, उम्मत में सबसे बड़ा सच्चा अबू जर, अहले बैत में और कायनात में सबसे बड़ा सच्चा मौला अली। फारूक आजम भी वही, सिद्दीक अकबर भी वही। वफी ज़ालिकुम बलाउम मिर रब्बिकुम अज़ीम व इज़ फरकना, और जब हमने फाड़ दिया, डिवाइड कर दिया, टुकड़े टुकड़े कर दिया, बेकुमुल बहरा, बाहर को तुम्हारे लिए, फांजैनाकुम, ये बाब माना लामा है, लकुमुल बहरा, क्योंकि फरकना खुद लाजिम है ना, तो ये मुताद्दी होगा बात से, जैसे ज़ाहबा बेज़ैदिन, ये मुताद्दी हो रहा है। वैज फरकना, क्योंकि वरना तर्जमा सही ना होता। किसको फाड़ा? मफूल आ ही नहीं सकता, तो अल बहरा, उस बहर को। वैज फरकना बेकुमुल बहरा फांजैनाकुम, बस हमने तुम्हें निजात दी। वागरकना आला फिरौन, और हमने गर्क कर दिया आले फिरौन को। उनमें आसिया थी। दूसरी दलील कि आल में बीवी शामिल नहीं है। खामखा घुमा फिरा के न लाए, जहां बीवियां हैं कोई इनकार नहीं कर रहा। वक़र्न फी बुयूतिकुन्ना, है ना, वक़र्न फी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला वाक़िमना सलाता व आतीना ज़काता व अतिअना अल्लाह व रसूलहू, इसमें बीवियां हैं शामिल। ये बीवियों की शान में है। ये कुरान मजीद में हुजूर की बीवियों की शान में बड़ी आयत है। ये खुद सूरह तहरीम भी, उसमें भी बीवियों की शान है। हाँ जाहिर है, शान तो है, बिल्कुल शान बयान करनी चाहिए नबी की अज़वाज की, है उसमें बिल्कुल, मगर इसमें नहीं है जिसमें आप जबरदस्ती आल में दाखिल कर रहे हैं, उसमें नहीं। फ़अनजैनाकुम व अगरक़ना आला फ़िरऔन व अंतुम तंज़ुरून, ये वाव हालिया है, हालांकि तुम देखते रहे। तुम्हारी आंखों के सामने, हाँ वही नजर, ये नजर कहते हैं, नजर के सामने। व अंतुम तंज़ुरून, तो ये सारे कबीलों के लिए अलग अलग रास्ते में 12 जी हाँ 12 बिल्कुल है कुरान में, इसनत अशर, क्योंकि 12 कबीले थे और 12 ही रास्ते बनाए, असबातन उममन, बिल्कुल 12 ही। इसी से बल्कि पता चलता है, एक दफा मैंने मजलिस पढ़ी थी, पूरी एक मजलिस 12 पे, तो उसमें साबित किया था कि कुरान में रास्ते भी 12, असबातन उममन भी 12, और जो नकीब है, नकीब, हाँ बनी इसराइल के नकीब भी 12, हवारी भी 12, महीने भी 12, बुर्ज भी 12। देखिए महीने 12 है ना, घंटे भी 12। हाँ जी हाँ, वो वही नकीब, वही उन्हीं को नकीब, हाँ उनको ही नकीब, जी हाँ नकीब वही है, वो जो इमाम है वही नकीब है। तो उसी से हम ये रिलेट करते हैं कि उम्मत मोहम्मद में भी 12 होने चाहिए, इसलिए बाद में लिखा है 12 और उनमें छठा यजीद लिखा है। हाँ तो मुबारक हो उन्हें जिनका छठा इमाम यजीद हो, और हमें मुबारक हो जिनका छठा इमाम जाफर सादिक।
وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً، اور اس وقت کو بھی یاد کرو جب ہم نے وعدہ لیا موسیٰ سے 40 راتوں کا. گئے تھے کتنی راتوں کے لیے؟ 30 کے لیے. اضافہ کتنی کا ہوا؟ 10 کا. یہاں سے نکلا ہے چلہ. یہ جو چلہ کہتے ہیں نا، یہ تو جو جعلی پیر ہیں وہ تو غلطی کرتے ہیں، تو کوئی کرتے ورتے کچھ نہیں. 40 دن کی روایتیں ضرور ہیں. 40 دن تک اگر کوئی شخص لقمہ حرام نہ کھائے، 40 دن تک اگر کوئی شخص گناہ نہ کرے، 40 دن تک اگر کوئی شخص کسی کا دل نہ دکھائے، 40 دن تک اگر کوئی انسان کھانے پینے میں احتیاط کرے، تو اللہ تعالیٰ ایک بہترین منزل استجابت پر اسے فائز کر دیتا. یہ بالکل درست ہے. اسی سے اندازہ ہو رہا ہے کہ جو 40واں ہے وہ بھی کوئی حرام نہیں ہے. 40 کا ذکر تو ہے، اللہ سے ملاقات کے لیے 40 کا تو ذکر آ گیا، تو چلہ 40 چہلم کوئی قباحت نہیں. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. اور جب ہم نے وعدہ لیا موسیٰ سے 40 راتوں کا، اس وقت کو یاد کرو. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ، پھر تم نے پکڑ لیا بچڑے کو. عجل بچڑا، گائے کا بچہ. من بعدہ، اس کے بعد، یعنی یہ ہمارے وعدے کے بعد، ہمارا وعدہ جو لیا ہم نے، یا من بعد موسیٰ کے بعد تم نے بچڑے کو پکڑ لیا. وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، اور یہ بھی واو حالیہ ہے. اس واو حالیہ کا یہ ترجمہ ہوگا در حالے کے تم ظالم تھے. اس حال میں تم نے بچڑے کو پکڑا کہ تم ظالم تھے. ایمان سے خارج ہو، ظاہر ہے ظالم. ثم، اس کے باوجود، سبحان اللہ، ثم عفونا عنکم من بعد ذالک، پھر بھی ہم نے معاف کر دیا. اس کے باوجود ہم نے کہا چلو کوئی نہیں، بیچارے کمزور ہیں، معاف کر دو. لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ، اور وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَىٰ الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. اور اس وقت کو یہ اس جو ہے نا یاد کرا رہا ہے، بس آ رہا ہے یاد کرانے کے لیے، یہ احسان، یہ نیکی، وہ نیکی. اور اس وقت کو بھی یاد کرو جب ہم نے دی موسیٰ کو کتاب تورات والفرقان، اور ہم نے ان کو ایک صلاحیت دی کہ وہ حق و باطل میں تمیز کر سکتے تھے. یہ آج بات میری یاد رکھ لیجیے، انسان کے پاس کتاب بھی ہو، حفظ قرآن بھی کر لے، قرأت قرآن بھی کرے، نماز پڑھے، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس سب کچھ کرتا ہو، اور اس کے پاس فرقان نہ ہو تو نجات ممکن نہیں. فرقان حق و باطل میں تمیز کا نام ہے. اس کی کمی تھی ابلیس میں. دیکھیں، یہ نہیں تھی، فرقان اس کے پاس نہیں تھی، سب کچھ تھا، فرقان کی وجہ سے وہ مار کھا گیا. لہذا یہ کیپیبلٹی اپنے اندر رکھنا کہ حق اور باطل کو گڑبڑ نہ کرنا، جو پرسوں گزر چکا ہے. لا تلبسوا الحق بالباطل وتکتموا الحق وانتم تعلمون. یہ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَىٰ الْكِتَابَ، کتاب سے مراد تورات، والفرقان، فرقان سے مراد وہ پاور. یہ ہارون کو بھی دی تھی، دوسری جگہوں پہ ہے کہ آتینا موسیٰ و ہارون الفرقان، فرقان ہم نے عطا کیا. لعلکم تہتدون، دیکھیے یہ اس لیے کتاب اور فرقان دی تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. تو گویا ملازمہ ہے، لازم ملزوم ہے ہدایت اور فرقان. ہاں، کتاب ہو اور فرقان نہ ہو پھر بھی آدمی بھٹک سکتا ہے. سمجھ گئے؟ یہی ہوا، فرقان وہ دے گا. اسی لیے تو ہمیشہ نہیں کہتے اللہم اہدنی من عندک، بار اللہ مجھے اپنی طرف سے ہدایت، اہدنا الصراط المستقیم. یہ کون سا مسئلہ ہے کہ ڈیلی آپ دعا کر رہے ہیں؟ ایک دفعہ نہیں، ہر نماز میں دعا کر رہے ہیں. فاتحہ پڑھتے ہیں تو دعا،
مرحوم کے لیے فاتحہ پڑھتے ہیں تو دعا، نماز میں ہے تو دو مرتبہ اہدنا الصراط المستقیم. مطلب یہ ہے کہ ہدایت کا جو مرحلہ ہے اتنا مشکل ہے کہ اگر ڈیلی بار بار بھی دعا مانگتے رہیں تو بھی یقین نہیں کہ ہدایت ہو جائے گی. ہاں ہدایت بڑی مشکل چیز کا نام ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں نا کتنی مشکل سے درس کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں اور بڑی مشکل سے بچے ملا کے آج 14 ہوئے. ذرا دیکھ لیں آپ. اسی بروکلن کے اندر میں 100 خاندان کو تو میں جانتا ہوں جو فن خان مومن ہیں، مگر ان 100 میں سے بڑی مشکل سے 13-14 لوگ ویکینڈ پہ، وہ بھی جب کوئی کام وام نہیں ہے، اور وہ وعدہ کرتے ہیں. بہت لوگ اس پہ دیکھیں گے ٹی وی پہ، میں نے کہا بھی دیکھ لیں گے، آپ کال کر لیجئے گا. دیکھیے اب تک تو کوئی کال نہیں ہے. تو یہ غفلت کے پردے ہیں. ہدایت کے لیے فرقان کی ضرورت ہے، صلاحیت کی ضرورت ہے. دعا کریں اللہ کسی وقت بھی ہمیں زیادہ حق سے برگشتہ نہ کرے. ورنہ آپ دیکھ لیں نا اولادیں سو رہی ہیں، جوان سو رہے ہیں، وہ رات کو 2:30 بجے تک اگر انٹرنیٹ پہ بیٹھیں گے تو فجر کی نماز میں تھوڑی آ سکیں گے. ویک ڈیز میں تو ان کے پاس ٹائم نہیں ہے، اور ویکینڈ پہ ان کے پاس کمپیوٹر ہے. ماں بھی کمپیوٹر، باپ بھی کمپیوٹر، رشتہ کرانے والا بھی کمپیوٹر، رشتہ توڑوانے والا بھی کمپیوٹر، مولانا بھی کمپیوٹر، مجتہد بھی کمپیوٹر. اب تو پوری ہر چیز ہی کمپیوٹر ہے. یعنی وہ پہلے کہا جاتا تھا کہ انسان خواہشوں کی پیروی کرتا ہے. آج بلا تشبیہ کہنا چاہیے کہ آج کا جوان کمپیوٹر کا غلام ہے، کمپیوٹر کا بندہ ہے، بلکہ کمپیوٹر کو اللہ کی جگہ پر رکھ رہا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. جی ہاں بالکل. تبھی تو شاہ جی دیکھے نا ماشاءاللہ ہاتھیوں جیسے بیٹے ہیں، مسجد آنے کا نام نہیں لے رہے. 5 دن تو آ نہیں سکتے تو بہانہ ہے جینون. 2 دن ان کے پاس کمپیوٹر نے تباہ کر دیا، تو پھر کب اللہ کے لیے کب وقت ہوگا؟ جیسے میرے بھائی بہن اکثر سوشیالوجی میں اپنے آپ کو برباد کر دیتے ہیں. سیٹرڈے سنڈے دونوں دن دعوتیں ہی دعوتیں اڑ رہی ہیں، دوپہر بھی دعوت، شام بھی دعوت، اب تو بلکہ ناشتے میں بھی بلائے جا رہے ہیں. تو میں نے کہا 5 دن تو نہ تمہارے پاس وقت ہے نہ اولاد کے پاس وقت ہے، اور 2 دن جو تمہیں اللہ نے دیے ہیں چھٹی کے، اس میں تم تعیش میں اور ریستوران پہ گزار رہے ہو سوشیالوجی میں. تو یہ بچے کب سنوریں گے بیچارے؟ قصور تو تمہارا ہے کہ تم نے ان بچوں کو ٹائم ہی نہیں دیا. جو تھوڑا بہت ٹائم تمہیں بریک ملی تھی تم نے وہ لوگوں کی سوشیالوجی میں گزار دی. یہی سوشیالوجی والے کل آپ کے اوپر طعن و تشنیع کریں گے اگر آپ کے بچے بچیاں خراب نکلے. وہ کھانے وانے کام نہیں آئیں گے، پھر آپ کے خلاف پرچے بٹیں گے مراکز کے اندر کہ فلاں صاحب کے بچہ یہ ہو گیا، فلاں صاحب کی بچی کو یہ ہو گیا. یہی حال عورتوں کا بھی ہے. عورتیں سیلفش ہوتی جا رہی ہیں، بڑے بڑے اجتماعات ان کے ہو رہے ہیں، بڑے بڑے حلوے مانڈے پک رہے ہیں، بڑی بڑی نشستیں ان کی ہو رہی ہیں، بچیاں کمپیوٹر پہ بیٹھی ہوئی ہیں گھر پہ. یہ نشستیں نہ کریں، گھر بیٹھے ان کے اوپر سیکیورٹی گارڈ بنے، پہرا دیں ان کا. بہت مشکل مرحلہ ہے اس ملک میں خاص طور پہ. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ. اور اس وقت کو بھی یاد کرو جب موسیٰ نے کہا اپنی قوم کے لیے، اے میری قوم، یا قوم منادى مرخم، انکم ظلمتم انفسکم، تم نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا، باتخاذکم العجل، بچڑے کو پکڑ کے تم نے. فتوبوا الی بارئکم، باری سے مراد کہتے ہیں نا باری تعالی، باری یعنی خالق، باری کا مطلب خالق. پس توبہ کرو اپنے خالق کی طرف. فاقتلوا انفسکم، اور جو مشرک توبہ نہیں کرتے، اکڑے پھرتے ہیں، حکم جب آ گیا ہے تو اپنے رشتہ دار سے ہی مار کے آؤ. بڑا مشکل تھا کہ انسان اپنے بھائی کو مار دے، حکم تھا اس وقت. یہ آج نہیں ہے، یہ شریعت موسیٰ کا حکم ہے. حکم یہ ہوا تھا کہ تمہارا بھائی اگر مشرک ہے تو مشرک کو مار کر آؤ نماز پڑھنے. جیسے آج میں کہوں گا اپنے ایگو کو مارو اور آؤ. آج ایگو کو مارنا ہے، آج کسی بندے کو نہیں مارنا، آج خود کو مارنا، خود کو ہمبل بنانا ہے. خود جو ایک اندر ہمارا ایک شیطان بیٹھا ہوا ہے اس شیطان کو مارنا. ذالکم خیر لکم عند بارئکم، یہ تمہارے لیے خیر ہے تمہارے رب کے پاس، تمہارے خالق کے پاس یہ خیر. فتاب علیکم،
بس اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی. انہو هو التواب الرحیم، تحقیق وہ اللہ تواب بھی ہے رحیم بھی ہے، زیادہ توبہ قبول کرنے والا، زیادہ رحم کرنے والا. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ، اب یہ ایک اور ایشو آ گیا. وَإِذْ قُلْتُمْ، اور اس وقت کو بھی یاد کرو اے بنی اسرائیل، جب تم نے کہا یا موسیٰ، اے موسیٰ. اب بتائیں، یہاں تو قرآن نہیں کہہ رہا کہ تم نے غلط کیا، تو یا رسول اللہ کیسے غلط ہو جائے گا؟ یہ دیکھیے یا موسیٰ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، وہ جو ڈس اوبیڈینٹ ہیں وہ یا موسیٰ کہہ رہے ہیں، اللہ ان کو نہیں ڈانٹ رہا. ہم غریب جو اوبیڈینٹ ہیں، حضور کے آقا کے عاشق ہیں، ہم یا رسول اللہ کہیں تو ان کے نجدیوں کے فتوے آ جاتے کہ شرک ہو رہا. وہ تو یا اس لیے نہیں روکتے. اگر یہ بات ہے تو پھر قرآن یہ کیوں کہتا ہے قُلْ اعْمَلُوا فَسَيَرَى اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ. حبیب کہہ دو عمل کرتے جاؤ، اللہ بھی تمہیں دیکھ رہا ہے، رسول بھی تمہیں دیکھ رہا ہے، اور کچھ مومن بھی تمہیں دیکھ رہے ہیں. یہ دلیل ہے کہ حضور زندہ ہے، حضور آج بھی دیکھ رہے ہیں. حضور فرماتے ہیں ان اللہ رد روحی الیہ وانا ارد سلامکم، اللہ نے میری روح قبر میں پلٹا دی ہے اور میں اسی روح کے ساتھ تمہارے سلاموں کا جواب دیتا ہوں. اب ان احمقوں کو ذرا عشق مصطفیٰ سکھانا چاہیے. جتنا عشق ریال سیکھا ہے اتنا بھی عشق مصطفیٰ سیکھ لیتے تو ایسی حرکت نہ کرتے. یا موسیٰ لن نؤمن لک حتی نری اللہ جہرۃ، ہم ہرگز ایمان نہ لائیں گے تیرے لیے حتیٰ کہ دیکھ لیں ہم اللہ کو ظاہر بظاہر. وہ کرسی جو چیخ رہی ہو اور کھسا اس نے پہنا ہوا ہو اور اس نے سرگودے والے لاچا باندھا ہوا ہو اور اس نے بوسکی کا قمیص پہنا ہوا ہو، پگڑ باندھا ہوا ہو، ایسا لے آ دکھا ہمیں تو پھر تو ہم مانیں گے. فَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، جہر سمجھتے ہیں نا، نماز بالجہر پڑھنا یعنی ظاہر کر کے، ظاہر بظاہر ہم اللہ کو جب تک دیکھ نہ لیں ہم ایمان نہ لائیں گے. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، تمہیں پھر چنگھاڑ نے پکڑ لیا. چنگھاڑ آئی، ایک آواز آئی سخت اور اس نے تمہیں اچک لیا. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، وہی بات، اور تم دیکھتے ہی رہ گئے. ثُمَّ بَعَثْنَاكُم مِّن بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، پھر ہم نے تمہیں، اللہ اکبر، پھر مرنے کے بعد ہم نے تمہیں پھر زندہ کر دیا کہ چلو کوئی بات نہیں، بیچارے اپنے بندے تھے، غلطی کر گئے تھے، ہمارے ہاتھ میں تو ہے نا روح کا پلٹا دینا، کوئی بات نہیں. یہ بندے ہو کر کمزور ہو کر اگر ڈس اوبیڈینٹ رہے ہیں تو ہم اللہ ہو کے غیر رحیم کیسے بنے. ہم نے پھر بھی تمہیں زندہ کر دیا. تم اس قابل کہاں تھے کہ تمہیں ہم زندہ کریں؟ ہم نے پھر بھی کہا چلو کوئی بات نہیں. ثم بعثناکم، بعثت سمجھتے ہیں نا، یہ 27 رجب کیا ہے؟ یوم بعثت یعنی بھیجنا. بعثناکم اٹھانا، مبعوث برسالت، شاباش. ثم بعثناکم من بعد موتکم، موت کے بعد ہم نے تمہیں پھر اٹھا دیا. لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بنو. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، اور تم پر ہم نے بادل کا سایہ کیا. اللہ اکبر، غمام بادل. یہ غم کو غم کیوں کہتے ہیں؟ غم ہمارے اوپر جو غم ہوتا ہے اس لیے کہ وہ بادل ہے نا، بادل آ گیا قسمت پہ، اس لیے تو غم طاری ہوا. بادل آ گیا، حالات پہ ابر آ گیا. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ، اور ہم نے نازل کیا تم پر من و سلوا. وہ یاد ہوگا من اور سلوا تیتر بٹیر کی طرح، اور وہ گوند جو کیکر کی گوند نہیں ہوتی اس کی طرح شہد نما سویٹ ڈش، یہ من سلوا. کلوا من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے جو طیبات ہیں وہ کھاؤ. یعنی مشرک کے ہاتھ کا نہ کھانا، حرام نہ کھانا، بسم اللہ پڑھ کے چکن کو حلال نہ کرنا. طیبات کھاؤ. ان کے لیے بھی یہی حکم تھا، ہمارے لیے بھی یہی. وما ظلمونا، جو امریکہ میں آ گئے ہیں، حقیقت بات یہ ہے کہ اگر یہ سوچیں عقل کریں ہماری قوم والے تو یہی من و سلوا ہے. دیکھیں بیچارے وہاں منڈی بہاؤالدین اور گجرات میں اور خوشاب میں بکر میں کیا جور آباد میں حال ہو رہا ہے.
روٹی کھانے کی نہیں, سخت گرمی ہے, پنکھے کا اہتمام کوئی نہیں, بجلی ہے نہیں, مچھر کاٹ رہے ہیں, 14 گھنٹے بجلی نہیں ہے, تو یہ من و سلوا نہیں تو اور کیا ہے؟ یہی من و سلوا ہے آقا جو آپ یہاں پر دبا کے کھا رہے ہیں, یہی من و سلوا ہے. اور کیا من و سلوا ہوتا ہے؟ آپ کے لیے تو من و سلوا آ گیا ہے. تو ناشکری نہ کیجیے. کلوا من طیبات ما رزقناکم وما ظلمونا, ہم نے ظلم نہیں کیا اللہ فرما رہا ہے, ولکن کانوا انفسہم یظلمون, لیکن انہوں نے اپنے اوپر خود ظلم کیا. وہ بنی اسرائیل نے خود ظلم کیا, ہمارا کیا بگڑ رہا ہے؟ ان کا ہی بگڑا نا, نقصان تو ان کا ہی ہوا نا. پتا ہے نا آپ کو من و سلوا جب آتا تھا تو یہ کیا کرتے تھے؟ شاباش, پہلے بتا چکے ہیں, اسٹور کر لیتے تھے, یہ ذخیرہ اندوزی کر لیتے تھے. تو جو آج بھی رزق الہی پہ ذخیرہ اندوزی کرے گا اس کا انجام وہی ہوگا جو بنی اسرائیل کا ہوا تھا. ہاں, اور شرن حرام ہے حکم شریعت کا ذخیرہ اندوزی کرنا. آج 2 بجے جو آپ پروگرام شروع کریں گے انشاءاللہ شریعت آن لائن, اس میں یہی چیزیں بیان ہوں گی. حلال حرام بتا تو دیں کم از کم. آپ ذخیرہ اندوزی نہیں کر سکتے اجناس کی. جو جنس آپ کے ہاں مبتلا بے ہے, کھائی جاتی ہے اور لوگ بھوکے مر جائیں گے بیچارے, اور آپ نے چاول کو چھپا کے رکھ لیا ہے, یہ فعل حرام ہے شریعت کے اندر. یہی کام وہ کر رہے تھے, یہی آپ کر رہے ہیں. کلوا من طیبات ما رزقناکم وما ظلمونا ولکن کانوا انفسہم یظلمون واذ قلنا ادخلوا هذه القرية, اور یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے کہا داخل ہو جاؤ اس قریہ میں. یاد ہے آپ کو قریہ کا نام کیا تھا؟ یہ ہے ٹیسٹ. اریحا, اریحا, الف را یا ہا الف, اریحا یہ بستی تھی. اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے کہا کہ اس بستی اریحا میں داخل ہو جاؤ. اریجا, معاف کرنا, اریجا, ہاں نہیں جا, وہ نقطہ مٹ گیا تھا ہماری نوٹ بک میں, غلطی سے ایک دفعہ ہم وہ غلط پڑھا بیٹھے. اریجا, اریحا نہیں, اریجا, جی اریجا. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ, بعض نے بیت المقدس بھی لکھا ہے, میری نظر میں اریجا ہے. اریجا یہ اس کے اوپر ہے, دریا نیل کے کنارے کے اوپر ہے بستی. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ, اور جب ہم نے کہا داخل ہو جاؤ اس قریہ میں, اریجا میں. فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ, اور کھاؤ اس میں سے, اس قریہ میں سے, حَيْثُ شِئْتُمْ, جو تمہارا دل چاہے کھاؤ. رغدن, پہلے بتا چکے ہیں رغدن کا مطلب کیا ہے. رغدن جب بھی آئے سمجھ لیں جیسے امریکہ والے کھاتے ہیں. ہاں شاباش, خوب ایسے ٹوٹتے ہیں اللہ کا نام, اگلے 2 دن کا 4 دن کا بھی, یہ وہ رغدن جتنا دل چاہے کھاؤ. فادخلوا الباب سجدا, بلکہ میں ابھی آپ کو بتا دوں, آج مجھے کسی نے پوچھا کہ جی جاگ نہیں آتی, پیٹ بھر کے کھائیں گے تو کبھی جاگ نہیں آئے گی. ہم بھی تو ہیں نا, ہم کوئی اوپر سے تو نہیں آئے نا, آپ ہی کی طرح ہے. 3 گھنٹے کا سفر کر کے رات کو آیا ہوں, 2 بجے اوپر آیا. روزہ بھی رکھا ہے, شاہ جی کی طرف سے آئی رکھا ہے, پیسے نہیں دیے. میں نے کہا شاہ جی کو ثواب ہو, اب پتہ نہیں وہ روزہ ہوا یا نہیں ہوا, ٹائم کا نہیں پتا, ہو گیا. چلیے بہرحال وہ دیکھیے آئی گئے نا, 2 بجے آ کے آدمی آئے, 2 بجے کمرے میں پہنچے. آپ ایمان سے بتائیں کوئی فرشتہ تو نہیں ہے نا, کوئی جن تو نہیں ہے. اس کے بعد شیر کی طرح تہجد بھی پڑھ رہا ہے, قرآن بھی پڑھ رہا ہے, وظائف بھی کر رہا ہے, واک بھی کر رہا ہے, ریسٹورنٹ پہ بھی جا رہا ہے. کم کھائیں گے تو یہ ہوگا. یہ میری بات یاد کر لیں, میں بھی ایک زمانے میں بہت کھاتا تھا, یہ نہیں کہ میں ہمیشہ ایسے ہی تھا. جس زمانے میں بہت کھاتا تھا ہمارے لیے بھی مشکل ہوتی تھی, صاف جو بات ہے. والد صاحب کی طرف سے بڑی ڈانٹیں پڑی ہیں کہ اٹھو مردارو, اٹھو ٹائم ہو گیا نماز کا, اٹھو. ہم بھی جب زیادہ کھاتے تھے تو ہمیں بھی ڈانٹیں پڑتی تھی, فجر کی نماز کے لیے بھی مشکل سے اٹھتے تھے. تو یہ آپ سے گزارش میں کروں گا, کھانا ذرا کم کر دیں. 2 روٹی کھاتے ہیں 1.5 کر دیں, 4 روٹی کھاتے ہیں 2 کر دیں. آپ خود دیکھ لینا, آپ کی عبادت میں لذت آ جائے گی. یہ نہیں کہنا چاہتا نعوذ باللہ کہ آپ بیمار ہو جائیں, بیمار ہونے لگے تو 2 کا 3 کر دیجئے گا. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ, اور اس وقت کو یاد کرو, یہ سب نعمتیں آ رہی ہیں, یہ سب نعمتیں اللہ گنوا رہا ہے. اور جب ہم نے کہا ادخلوا هذه القرية, داخل ہو جاؤ اس اریجا میں, فکلوا منها, کھاؤ اس میں سے,
है सुशे तुम जैसे चाहो, रगदन जी भर कर, पेट भर के खाओ। वदखुलुल बाब सुज्जदन वक़ूलू हित्ततुन, और दाखिल हो जाओ दरवाजे से, सदर दरवाजे से सजदा करते हुए। अल्लाह अकबर, सजदा करते हुए जाओ इस बस्ती में। जरा गौर करें, उनके लिए तो सजदा वाजिब है कि सजदे के बगैर रिस्क नहीं मिलेगा, एंट्री नहीं मिलेगी, और हम सारी जिंदगी सजदा न करें और मन्नो सलवा हम उड़ाते रहें। फकुलू मिनहा, आज एक अहले सुन्नत के भाई ने मुझसे पूछा, शानदार, क्या नाम है इसका रेस्टोरेंट का, माशाअल्लाह पे, कि डॉक्टर साहब फजर का टाइम बता दे। तो मैंने कहा इतने बजे। उन्होंने कहा नहीं, अल मेहदी में कितने बजे होती है? मैंने कहा वहां तो 5 बजे होती है। कह लेंगे हम अल मेहदी वाला टाइम फॉलो करेंगे, हैं सुन्नी मगर टाइम आपका फॉलो करते हैं। अब देखिए ये सेंटर बनने के फवायद हुए कि नहीं हुए? जो लोग कल यहां पर आकर, यहीं जहां पर ये अली रिजवी बैठे हैं और ये अख्तर अब्बास यहीं पे आके मुझसे लड़ रहे थे कि हम आपको कत्ल कर देंगे और हम आपको आग लगा देंगे सेंटर को और फुला कर देंगे और हमारी लाश से गुजर के ये सेंटर बनेगा, आज वो बताएं। आज उनके बच्चे बहक चुके हैं और ब्रुकलिन वालों के बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह मासूम बच्चे आज देखिए दरसे कुरान में बैठे हुए, रोटेट करके दिखा भी नहीं, कम से कम पता भी चल जाए ये हाथियों को, जो हाथी घर में सो रहे हैं, उनको पता चले ये छोटे छोटे मासूम बच्चे कुरान पढ़ने आए और वो हाथी सो रहे हैं 2:30 बजे तक कंप्यूटरों के बाद। वदखुलू हाज़िल क़रियत फ़कुलू मिनहा हैसु शि'तुम रगदन वदखुलुल बाब सुज्जदन, और दाखिल हो जाओ दरवाजे में सुज्जदन, सजदा करते हुए। हाल है, इस हाल में सजदा करते हुए। वक़ूलू हित्ततुन, और कहो सजदा करने के बाद कहो, दाखिल होती है हित्ता। ये जाफरी साहब, हुत्ता का मतलब क्या होता है? हुत्ता फेंक, हुत्ता फेंक फेंक, हत्ता भी क्या असल में हुत्ता है, वो कहते हत्ता है, हत्ता में फेंक दे। ये असल में हुत्ता का मतलब, हित्ता का मतलब ये है कि बार इलाहा गुस्सा फेंक दे। असल तर्जुमा ये है जो सही तर्जुमा है। वो अहले पंजाब क्या कहते हैं कि गुस्सा, हाँ सट दो, या अब वो लफ्ज मैं नहीं कहता, अल्लाह के लिए है ना, तो सुट दो या सट दो, हमारे यहाँ सट कहते हैं, ये सुट कहते हैं। सुट दे बार, बस तेरी मेहरबानी, तू माफ कर, बस गुस्सा छोड़, बस हाँ छोड़ गुस्सा, बस। असल में हित्ता का मतलब ये है। वक़ूलू हित्ततुन, और कहो कि दरगुजर कर, माफ कर, जाने दे, तेरी मेहरबानी, हाँ बस ठीक है, हम तो गिर गए हैं, हम तो इधर बारगाह में गिर गए, जब सजदा कर लिया है, तुझसे माफी मांग ली है, तो अब क्या गुस्सा करना, बस ये असल मतलब है। इन्होंने तो खैर मुतरजमीन ने लिखा है बख्शिश, हित्ता का इन्होंने लिखा बख्शिश, असल में हित्ता वही है, हत्ता जो होता है। नग़फ़िर लकुम खतायाकुम, हम माफ कर देंगे तुम्हारी गलतियां। खतिया की जमा होती है खताया, और खतिया जो इराकी कहते हैं ना, बेचारा, शाम वाले कहते हैं ज़लमा, आपके हम ज़लमा कहते हैं, सऊदी अरब वाले भी, और उसी को हम खतिया कहते हैं इराक वाले। खतिया को मिस्कीन आ गया बेचारा, खतिया। एक दफा मैं किसी दोस्त के घर गया, इराकी था, तो वो कहीं बाहर चला गया बेचारा, भूल गया मुझे दावत दे के खाना, मुझे कहा कि खाना खाना आके, वो बेचारा भूल गया, कहीं बाहर चला गया। अब वो हाजिया अंदर मौजूद थी, अब मैं तो पहुंच गया, आपको पता है मौलवी को खाने की दावत मिले तो वो कैसे टाइम पे नहीं जाएगा, जाहिर है कि मौलवी क्या हुआ कि वो खाने की दावत में टाइम पे न जाए। आप बेशक देखें और देखें कि किस तरह हम वफा करते हैं। तो बहरहाल वो हम वहां पहुंच गए जनाब टाइम पे, इधर 1 बजा, उधर शेख पहुंच गए। दरवाजा जो खटखटाया, बेचारी हाजिया ने देखा, उनका ये क्या बला नाजिल हो गई, खैर हो। तो वो बेचारी ने कहा कि हाजी खतिया मौलाना है ना, बेचारा मिस्कीन मौलाना यहाँ पर खड़ा हुआ है। तो उसने कहा हो, मैं तो भूल ही गया बताना कि आज तो खाना खिलाना था मौलाना को। तो बहरहाल ये खतायाकुम, नग़फ़िर लकुम खतायाकुम वसनज़ीदुल मुहसिनीन, सुभान अल्लाह, अन करीब हम मोहसिनों में इजाफा कर देंगे। फबद्दल अल्लज़ीना ज़लमू क़ौलन ग़ैरल्लज़ी क़ील लहुम, बस बदल दिया जालिमों ने कौल, अल्लाह वाला शरारतियों ने, ग़ैरल्लज़ी क़ीला, और वो कहा जो कहा नहीं गया था, जिसकी डिमांड नहीं थी। हिंता को कर दिया हिंता कहते हैं जौ को।
बताइए, अंदाजा लगा इनकी हालत देखे, उधर सजदा भी कर रहे हैं और उधर शरारत भी कर रहे हैं। हिंता हिंता, हित्ता नहीं कहा गया था, हित्ता कहो कि अल्लाह माफ कर, हिंता जाओ लिया। देखा, फबदलल्लज़ीना ज़लमू क़ौलन ग़ैरल्लज़ी क़ील लहुम फ़अन्ज़लना अलल्लज़ीना ज़लमू रिजज़म मिनस्समाए, पस नाजिल कर दिया हमने उन सजदा करने वाले शरारतियों पर, हित्ता को हिंता करने वालों पर हमने नाजिल कर दिया रिजज़। रिजज़ और रिजस ये तकरीबन मुतरादिफ है। रिजस नजासत के लिए आता है, रिजज़ अजाब, अजाब कर दिया। अब क्या अजाब हुआ ये डिटेल आएगी इंशाअल्लाह अगले सैटरडे को। आखिरी जुमला, मिनस्समाए, आसमान से पत्थर बरसा दिए। अल्लाह अकबर, पत्थर बरसा दिए उनके ऊपर। क्यों बरसाए? तवज्जो करें, क्यों बरसाए? क्योंकि उन्होंने क्या किया था? लफ्ज बदला था। अब मैं शाह जी आपसे पूछता हूं, बनी इसराइल वाले अल्लाह का लफ्ज बदल दें तो अल्लाह पत्थर मारे, और आप खलीफा बदल दें और अल्लाह ताला आपको जन्नत में ले जाए? तभी तो पत्थर मारा था अल्लाह ने। वो मुनकर विलायत अली को क्या नाम था? फिर आराम से दोबारा कहें। हाँ देखा, हारिस बिन नौमान फहरी। थोड़ा सा अगर आप तवज्जो देंगे ना, दर्स में आएंगे इंशाल्लाह ये सब फ्रेश हो जाएगा। देखिए हमारे चौधरी साहब गवाह है, 12 साल पुरानी यादें ताजा हो गई। 12 साल पहले पढ़ाया था ये अरीजा का। देखिए हाँ, नहीं चौधरी साहब की तो क्या बात है। जी बस अब आप फजर कायम रखें ना, अगर आप ये मेहरबानी करें, आप भी जरा, हाँ आप इसमें वो गुस्सा ना करें, भागे नहीं यहाँ से, बिल्कुल एकदम फजर कायम कर दें तो इंशाल्लाह बस सारे मसाइल हल हो जाएंगे। दर्स यहाँ पे तमाम हो रहा है। रिजज़म मिनस्समाए बिमा कानू यफसुकून, उसके बदले में अजाब किया हमने जो ये फिस्क करते थे। गोया अल्लाह का कौल बदलना फिस्क है, अल्लाह का कौल बदलना, अल्लाह का कलिमा बदलना फिस्क है। और इमाम ने फरमाया नहनु कलिमातुल्लाह, हम अल्लाह के कलिमात हैं, हमें बदल के तुम गैरों को ले आओगे तो फिस्क की वादी में चले जाओगे। दुनिया में भी अजाब होगा, आखिरत में भी अजाब होगा। बगैर काल के आज का दर्स तमाम हुआ। जिन्होंने कल वादा किया था रात के 11:30 बजे, अल्लाह उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए और अल्लाह उनकी नींद मीठी करे। या अल्लाह तुझे वास्ता है इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम का, जिनका जश्न आज 6 बजे यहां मनाया जा रहा है, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का, जिनका जश्न आज 6 बजे अलमहदी सेंटर में हो रहा है। इन दो इमामों का वास्ता हमारे गुनाहों को माफ फरमा, कुरान और अहले बैत का वास्ता हमारे रिज़्क़ माल में बरकत अता कर, हमारा खात्मा अलल खैर फरमा, हमारी औलादों को नेक बना, हमारी औलादों को नमाजी बना, हमारी औलादों को कुरान का पाबंद बना, हमें नमाज और रोज़ा का पाबंद बना, हमें सच्चा शिया अली बना, हम सबको हज व ज़ियारत नसीब फरमा, ज़कात व खुम्स देने की तौफीक अता फरमा, जुमा व जमात में आने की तौफीक अता फरमा, ज़बानों पर पहरे की तौफीक अता कर, गीबत व तोहमत व हसद व निख्वत व तकब्बुर से बचने की तौफीक मरहमत फरमा, हमारे बच्चों को लायक और नेक बना, उनको बेहतरीन प्रोफेशनल तालीम से, जेवर तालीम से आरास्ता फरमा और शर शैतान से उनको महफूज फरमा, और जो हमारे भाई बहनें गाफिल हैं उनको बच्चों की तरबियत की तौफीक अता कर, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। आज के दर्स में तशरीफ फरमा आगा मुख्तार हुसैन और हाजी सैयद इम्तियाज हुसैन शाह नकवी, जुबैर गोंदल, चौधरी मोहम्मद अशरफ, अख्तर अब्बास, अली रिजवी, आसिम रिजवी और ये दोनों बच्चे रिजवियों के, और हमारे मकसूद जाफरी, सैयद अनवर नकवी, प्रोफेसर राजा हसन रजा, सखी हुसैन शाह और सखावत हुसैन। बारलाहा ये जो इस वक्त तेरे दरबार में कुरान की खिदमत में अपनी नींद की कुर्बानी दे के हाजिर हुए हैं, इस खिदमत को कबूल कर और इस 18वें दर्स के सदके में हमारी नजात कर दे। बारलाहा जिस तरह बनी इसराइल पे अजाब किया है, हम पे अजाब न कर।
जिस तरह उन्होंने कौल बदला है, हमें कौल व फेल न बदलने की तौफीक अता कर। आले मोहम्मद के रास्ते पे हमें चला और हमारी कौम के बच्चों को नमाजी बना। और जिन अफराद कौम का हम गरीबों पे गुस्सा है कि ये क्या नमाज कुरान की बात कर रहे हैं, उनके गुस्से को ठंडा फरमा। जिस तरह तूने हित्ता कहा था, हमारा हित्ता हमारी कौम की खिदमत में कबूल कर। इमाम ज़माना के सिपाहियों में हमारा शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। दर्स नंबर 19 इंशाअल्लाह अगले सैटरडे को ठीक 5 बजे नमाज हो जाएगी, 4:30 इंशाअल्लाह 5 बजे दर्स हो जाएगा। और आज इंशाअल्लाह 2 बजे शरीयत ऑनलाइन अल महदी टीवी पे प्रोफेसर राजा हसन रजा साहब एक नया प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं। 4 से 6 बच्चों का तजवीद और मदरसतुल कुरान है, उसमें भी बच्चों को जरूर ले आए। 6 से 8 बजे तक जश्न विलादत इमाम मोहम्मद बाकिर और इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम, मगरिब की नमाज के बाद नियाज मौला का एहतमाम होगा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।